محمد امتیاز حسین عطاری مجھے اور کیسے عرض کر رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے 8 سوال مکرم کو بیٹے کی نعمت سے نوازا، ہمیں اس وقت کی برگاہ میں عرض ہے کہ ان کو اپنا مرید فرما لے۔ آپ نے اپنے بیٹے کا نام نہیں بتایا، بیٹا غالباً کہا، ٹھیک ہے میں آپ کے بیٹے کو سلسلہ عالیہ قادری رضویہ میں داخل کر لیتا ہوں۔